بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر المعين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج وعلى ياسين کربلا میں جیسے کہ آپ کو پتا ہے 13 جمادی الاول سے ایام فاطمیہ کی ابتدا ہو جاتی ہے جبکہ پہلی جمادی الاول سے ہی یہ مہینہ جو ہے نا بی بی فاطمہ سے منسوخ کر دیا جاتا ہے ان کی شہادت کے ایام کے حساب سے تو یہاں پر ہر سال یہاں پر شبیہات بنائی جاتی ہیں بن الحرمین میں سیدہ فاطمہ کی شہادت کے لحاظ سے تو میں چاہتی ہوں کہ آپ کو بھی ان شبیہات کی زیارت ہو اور ساتھ ساتھ میں بتاؤں گی کہ یہ شبیہ کس کی ہے اور یہ کیا بنایا ہے اور آپ بھی زیارت کریں اور دوسروں کو بھی اس چیز کی زیارت کروائیں ان شبیہات کی زیارت کریں شبیہات بنائی گئی ہیں یہاں پر یہ لکھا ہوا ہے حرق الدار یعنی کہ وہ باب جس پر آگ لگائی گئی یہ سیدہ فاطمہ کا وہ باب بنایا گیا اس کی شبیہ بنائی گئی ہے جس کے آگے لکڑیاں جلائی گئی ہیں اور اس طرح سے اور بھی بہت زیادہ منظرکشی کی گئی ہے یہاں پر یہ دیکھیے پرندے بھی ہیں اور یہ بیت الزہرا ہے یعنی کہ بی بی کے گھر کی شبیہ بنائی گئی ہے یہ تنور ہے اور اس طرح سے اور بھی بہت سی چیزیں جیسے کہ مصلی پڑا ہے بی بی کا اور قرآن ہے تسبیحات ہیں بی بی کی اور بی بی کے جتنے بھی ظروف ہیں یہاں پر موجود ہیں اور ان کی شبیہات سے لوگ زیارت کرتے ہیں شبیہاتیں اشیاء سیدہ فاطمہ الزہرا کی لوگ زیارت کرتے ہیں اور بی بی سے اپنی حاجات طلب کرتے ہیں وہ ایک مشکیزہ رکھا ہوا ہے یقیناً وہ مشکیزہ ابو الفضل عباس کی نسبت سے رکھا ہوگا فاطمہ کو جہاں پر غسل دیا گیا تھا یہ لکھا ہوا ہے المختصی جہاں پر میری بیوی کو مشہ فاطمہ کو غسل دیا گیا تھا یہ وہ والا مقام اس کی شبیہ ہے حق سے محروم کر دیا منظر کو پیش کیا گیا ہے یہ قبر زہرا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لکھا ہوا ہے قبر زہرا یہ جنت البقیع کے منظر کو پیش کیا گیا ہے یہاں پر رسول اللہ کی بی بی سیدہ فاطمہ کی امام باقر امام جعفر امام زین العابدین ان کی جو ہے وہ شبیہات بنائی گئی ہیں جنت البقیع کی شبیہات بنائی گئی ہیں آپ مظلومیت دیکھ سکتے ہیں جتنا مظلوم آپ مظلومیت دیکھ سکتے ہیں ایک اور شبیہ بنائی گئی ہے قبر زہرا کی سیدہ فاطمہ کا قبر ہے یہ اور یہ بی بی کا قبر بنایا گیا ہے یہاں پر اور مزید یہ کہ یہاں پر یہاں کی جو افواج ہے افواج عراق کی پھر کس طرح سے انہوں نے کرونا وائرس سے لڑتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا اور جتنے بھی یہاں کے جو تھے لوگ جوان تھے اپنے ملک کی خاطر انہوں نے کس طرح سے قربانیاں پیش کی ان پاک مقدس مقامات کی حفاظت کرتے ہوئے انہوں نے اپنے جان کے نکلانے دیے یہ ساری اس حوالے سے یہاں پر ڈاکیومنٹری پیش کی جاتی ہے سیدہ فاطمہ بنایا گیا ہے اور تب وہ کس طرح سے مولا شبیہ بنائی گئی ہے مولا علی کس طرح سے بی بی کے تبوت سے لگتر رو رہی ہے اور کہہ رہے ہیں سیدہ آپ نے مجھے اپنے زخموں کو کیوں نہ بتایا آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ منظر سیدہ آپ نے مجھے کیوں نہ بتایا کہ آپ اتنی تکلیف میں ہیں لكن انت تتحمل هالكلمه تتحمل لما خرجت ها خلف علي خلف لعمي او لك شوف الادعاء شنو تشرح الى الرسول شو تقول ولنكسر قلبه ايه فرشته جبرائيل ولنكسر قلبه
अहसन अलैहिस्सलाम को आप पढ़ सकते हैं कि ये छोटा सा नन्हा सा बच्चा जो उठाया हुआ है ये हज़रत सैयदा फातिमा के हुक्म में इनको शहीद कर दिया गया था। ये उनकी शहीदी बनाई गई है और ये हज़रत सैयदा फातिमा है जब आग लगाई और धक्का